میرے نبی جیسا کسی کا اختیار نہیں. میرے آقا کو کوئی قدیر نہیں, وہ عظمت و شان عطا کی ہے کہ گویا حکم دے دیا میرے یار تو بول تو ہاں کرے گا, میں کہوں گا میری ہاں, ہم نہ کرے گا میں کہوں گا میری نہ. میرا نبی سب سے سونا, ذرا آئیے نا تھوڑا رنگ محبت والا لے کے آتے ہیں. اور اس فقیر کا چہرے اللہ کی عزت کی قسم میں ہم سنیوں کے پاس وہ کون سی چیز ہے کہ ہم دلوں کو فدا کر دیں گے؟ سن لو لوگو, اس چیز کا نام عشق مصطفیٰ ہے. اور یہ میلاد پاک رسول اللہ کے عشق میں گرمی پیدا کرنے کا بڑا ذریعہ ہے. اللہ اکبر. میرے دوستوں توجہ فرمانا, اور ایک بات یاد رکھنا, میرے نبی کی ذات سے جو چیز منسوب ہو جائے اسے ہلکا مت سمجھا کرو, وہ بہت قیمتی ہو جاتی ہے. نبی تو نبی.